اب کھڑے ہو جاؤ قبر کش لوگوں کو خبردار کرو کہ مرنے کے بعد دوبارہ تمہیں زندہ کیا جائے گا پھر تم سے حساب لیا جائے گا فیما کنتم کن حالات میں زندگی گزار رہے تھے جناب آپ کیا اسلام کا غلبہ تھا نہیں ہے اللہ اسلام غالب تو نہیں تم کوشش کر رہے تھے غالب کرنے کی سوائے شرمندگی کے اور کیا ہاتھ آئے گا اللہ تعالیٰ کی حجت تو قائم ہو جائے گی میرے نبی کی ہڈیاں ٹوٹی میرے نبی کے دانت شہید ہوئے میرے نبی کا جسم لہو لہان ہوا میرے نبی کے چہرے کے اوپر تلوار کا وار پڑا جس سے دو دندان آپ کے شہید ہوئے اور خود جو پیدا ہوا تھا اس کی دو کڑیاں گھس گئی رخسار مبارک کی اس ہڈی کے اندر ان کو ایک صحابی نے دانتوں سے پکڑ کر کھینچ کر نکالنا چاہا ان کے دانت نکل گئے وہ ہڈی وہ نہیں نکلی وہ کڑیاں لوہے کی پھر جیسے بھی ہاں کر کے نکالا گیا تو خون کا سمبارہ جھوٹا ہے اتنا خون گیا کہ آپ بے ہوش ہو کر گر گئے اور خبر مشہور ہو گئی کہ حضور کا انتقال ہو گیا یہ ساری تکلیفیں کس لیے اٹھائیں تھی حضور کیا حضور کو اچھا نہیں لگتا تھا کہ اچھا بھلا گھر ہو بری سزا ہو اچھا خوبصورت ماحول ہو بچے ہوں اور ہر طرح کی آسائشیں ہوں کس کو پسند ہے یہ صحابہ کرام کیا کر رہے تھے فاقے کر رہے ہیں فاقے پر فاقہ کر رہے ہیں غزوہ خندق میں حکم ہو گیا مشورے کے بعد کہ خندق ہو دی جائے دفاع کی ایک ہی شکل اب سردی کا موسم ہے شدید کئی کئی وقت کا فاقہ ہے بیٹوں پر اپنے پتھر باندھ رکھے ہیں اپنی چادروں کے ساتھ کش کر کہ پیٹ دوڑا نہ ہو جائے کمر دوڑی نہ ہو جائے حضور کے پاس آ کر شکوا کیا ہے شکایت کی ہے اللہ کے رسول اب یہ بھوک ہم سے برداشت نہیں ہو رہی دیکھیے ہم نے اپنے پیٹوں کے اوپر اپنے کرتے اٹھا کر دکھایا اپنے پتھر باندھے ہوئے آپ نے اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا دو پتھر باندھے ہوئے اور اس وقت جب خندق کھد رہی تھی تو صحابہ کرام آواز میں آواز ملا کر کہہ رہے تھے نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے محمد سے بیعت کی ہے جہاد کی صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہوا باؤنا و امہاتنا اب یہ جہاد جاری رہے گا جب تک کہ ہمارے جان میں جان ہے جب تک جسم میں زندگی ہے یہ جہاد جاری رہے گا